ایکسپائر ہوئی ہے اور اس کے بعد ساتھ ہی جناب خالی تھوڑا سا ہو گیا ہے سرو نے کھیل لیا ہے ٹرائی بہترین کیا ہے لیکن سرو کے 4 رنز ٹارگیٹ دے رورا 94 رنز ٹارگیٹ دے پانچ اوور کی واٹ اے شاٹ سو اسمارٹ بیٹنگ او مائی گڈنس ڈینجر مین ینگ مین سرو گیندوں پر چھتیس رنز کی بالکل سرو اسٹرائک پر موجود سامنا کرے گا چانس کا شاٹ کھیل دیا ہے لیکن وہاں فیلڈر موجود اور کیا کرتے ہیں لیکن 6 رنز کے لیے بڑے بازی کا مظاہرہ کیا اور اپنی ٹیم کو جیت کی پوزیشن پر لا کر کھڑا کر دیا ایک اور بڑا شاٹ زرو زرو یو بیوٹی میچ میں واپسی ہو گئی ہے زرو کی طرف سے اعجاز لفٹی اگین الٹا 3 in a row 6 مور 3 گیندوں پہ 3 چھکے گیند گراؤنڈ کے چاروں طرف کھیلتے ہوئے زرشاد زرو اعجاز لفٹی بال کریں گے 6 نمبر 4 4 گیندوں پہ 4 چھکے کمال کی بیٹنگ 4 پہ 4 چھکے آ چکے اب تک فائیو پہ فائیو 5 گیندوں پہ 5 چھکے زرشاد زرو کی جانب سے کمال کی بیٹنگ زرشاد زرو یو بیوٹی زرشاد زرو 6 گیندوں پہ 6 چھکے لگانے میں کامیاب ہو سکیں یا نہیں آخری چھکا دیکھنا ہوگا بیوٹی واٹ اے ریکارڈ یہاں پہ گراؤنڈ میں ریکارڈ انعامات کی برسات اب زرشاد زرو کے لیے 6 گیندوں پہ 6 چھکے کمال کی بیٹنگ زرشاد زرو کے لیے اور اس کے ساتھ ہی میچ کو فنش کیا سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر چکی ہے